अक्सर लोग समझते हैं कि फौजी ताकत सिर्फ टैंक्स, जंगी जहाज़ों और एटमी हथियारों से बनती। लेकिन जब हम 2025 और 2026 के अस्करी अखराजात के एदाद-ओ-शुमार देखते हैं तो मालूम होता है कि दुनिया दरअसल एक ऐसे दौर में दाखिल हो चुकी है जहां बड़ी ताकतें सिर्फ जंग की तैयारी नहीं कर रही, बल्कि आइंदा 30 से 40 साल की आलमी ताकत का नक्शा भी बना रही। तकरीबन 2.9 ट्रिलियन डॉलर्स के आलमी फौजी अखराजात जो 2025 में हुए, ये इंसानी तारीख में जंगी तैयारियों की बुलंद तरीन सतहों में शुमार होते हैं। सिर्फ अमेरिका ने 954 अरब डॉलर दिफा के ऊपर खर्च किए। यह रकम इतनी ज्यादा है कि दुनिया के कई बड़े ममालिक के मजमूई कौमी बजट से भी बढ़ जाती है। दिलचस्प बात यह है कि अमेरिका अकेला दुनिया के कुल फौजी अखराजात का तकरीबन 1/3 खर्च कर रहा है। लेकिन असल कहानी सिर्फ अमेरिका की नहीं, असल सवाल यह है कि यह पैसा कहां जा रहा है। आप सब पर सलामती हूँ, मैं यासिर रशीद हूँ और आप देख रहे हैं सुनो न्यूज़। नाज़रीन, अगर 20वीं सदी की फौजें टैंक, तोप और फौजियों की तादाद पर इन्हसार करती थीं तो 21वीं सदी की फौजें एआई, हाइपरसोनिक मिसाइल, खलाई सेटेलाइट, साइबर जंग, ड्रोन स्वार्म्स और क्वांटम टेक्नोलॉजी पर इन्हसार कर रही हैं। अमेरिका इस वक्त सिर्फ फौज नहीं बना रहा, बल्कि वो एक मुकम्मल डिजिटल वॉर मशीन तश्कील दे रहा है। पेंटागन के मंसूबों में हजारों खुदकार ड्रोन्स, एआई से चलने वाले जंगी नेटवर्क्स, खलाई निगरानी के नए निज़ाम और अगली नस्ल के बॉम्बर जेट्स शामिल हैं। अमेरिका की कोशिश है कि अगर कल चीन के साथ बहरुल काहिल में जंग छिड़ जाए तो वह इंसानी रफ्तार से नहीं बल्कि मशीनों की रफ्तार से लड़ सके। दूसरी जानिब दूसरे नंबर पे 336 अरब डॉलर के साथ चीन जो है वो सर फहरिस्त रहा है। दिफाई अखराजात ही ये नहीं किए उसने, ये एक बड़े जियोपॉलिटिकल मंसूबे का हिस्सा है। चीन गुज़श्ता 2 दहाइयों से अपनी बहरी ताकत में गैर मामूली इजाफा कर रहा है। आज चीन के पास जहाज़ों की तादाद के एतबार से दुनिया का सबसे बड़ा बहरी बेड़ा मौजूद है। उसके साथ साथ वह हाइपरसोनिक मिसाइल, खलाई जंगी सलाहियतों और एआई पर अरबों डॉलर्स खर्च कर रहा है। बीजिंग ये जानता है कि अगर 21वीं सदी की सबसे बड़ी जंग हुई तो उसका मरकज मुमकिना तौर पर ताइवान और बहरुल काहिल होंगे। उसके बाद तीसरे नंबर पर रूस है 190 अरब डॉलर के साथ। लेकिन रूस का मामला मुख्तलिफ है। यूक्रेन जंग ने रूस को मजबूर कर दिया है कि वह अपने दिफाई शोबे को तकरीबन जंगी मईशत में तब्दील कर दे। रूस अब सालाना लाखों गोले, हजारों ड्रोन्स, बैलिस्टिक मिसाइल और जदीद फजाई दिफाई निज़ाम तैयार कर रहा है। मॉस्को ये समझता है कि यूक्रेन की जंग दरअसल नेटो के साथ एक तवील तसादुम की इब्तदाई शक्ल है और शायद सबसे हैरान को नाम आगे चल के चौथे नंबर पर जर्मनी का आता है। दूसरी आलमी जंग के बाद जर्मनी कई दहाइयों तक फौजी मैदान में निस्बतन मोहतात रहा, लेकिन अब वो 114 अरब डॉलर के साथ दुनिया का चौथा बड़ा अस्करी खर्च करने वाला मुल्क बन चुका है। ये महज एक बजट नहीं है, बल्कि यूरोप की बदलती हुई नफ्सियात का इजहार है। बर्लिन को यह एहसास हो चुका है कि अमेरिका हमेशा यूरोप की हिफाजत की जमानत नहीं दे सकता। इसीलिए जर्मनी, पोलैंड, फ्रांस और बरतानिया अपनी दिफाई सनतों को तेजी से वसी कर रहे हैं। पोलैंड की मिसाल और ज्यादा दिलचस्प हो जाती है। सिर्फ चंद साल पहले तक पोलैंड आलमी अस्करी ताकतों की फहरिस्त में नुमाया नहीं था, लेकिन अब यह मुल्क यूरोप की तेज तरीन रफ्तार से फौजी तौसीह करने वाली रियासत बन चुका है। जनूबी कोरिया से सैकड़ों टैंक, अमेरिका से जदीद मिसाइल सिस्टम्स, F-35 तैयारे, हजारों नए फौजी भर्ती किए जा रहे हैं। पोलैंड का खौफ वाज़ेह है कि अगर रूस और नेटो के दरमियान कभी बराह रास्त तसादुम हुआ तो पहला महाज पोलैंड बनेगा। उसके बाद फिर एशिया की सूरत हाल आती। भारत जो है वो 92 अरब डॉलर खर्च करके दुनिया का 5वां बड़ा फौजी बजट रखता है। लेकिन दिलचस्प बात यह है कि भारत बैक वक्त 2 बड़े चैलेंजेस का सामना कर रहा है। एक तरफ चीन है जिसके साथ सरहदी तनाज़ात उसके मौजूद हैं, दूसरी तरफ पाकिस्तान है जिसके साथ कई दहाइयों से अस्करी कशीदगी है और जिसकी जड़ खुद नई दिल्ली से निकलती है। इसीलिए नई दिल्ली फ़ज़ाई कुव्वत, बहरी कुव्वत, मिसाइल प्रोग्राम और खलाई सलाहियतों पर मुसलसल सरमायाकारी कर रही। उसके बाद जो मुल्क आता है वो है जापान। जापान की सूरत हाल शायद सबसे ज़्यादा तारीखी अहमियत रखती है। दूसरी आलमी जंग के बाद जापान ने फौजी सरगर्मियों को महदूद कर रखा था, लेकिन अब उसका दिफाई बजट 62 अरब डॉलर से तजावुज़ कर चुका है। जापान तवील फासले तक मार करने वाले मिसाइल खरीद रहा है, अपने जजायर को मजबूत बना रहा है और पहली बार मुमकिना जवाबी हमलों की सलाहियत पर काम कर रहा है। यह सब कुछ चीन के बढ़ते हुए असर और रसूख के जवाब में है। फिर उसके बाद मशरक़ वस्ता आता है। सऊदी अरब जो है वो 83 अरब डॉलर खर्च कर रहा है, जो जापान के बाद आता है, जो भारत के बाद आता है
اور اسرائیل کو اگر دیکھیں تو مشرق وسطیٰ کے اندر وہ دوسرے نمبر پہ ہے جو 48 ارب ڈالر خرچ کر رہا ہے. لیکن یہاں اصل بات صرف اخراجات نہیں بلکہ ان کے معیارات کی بھی ہے. اسرائیل دنیا کے چند ممالک میں شامل ہے جو سائبر جنگ، اے آئی، میزائل دفاع اور انٹیلیجنس کے میدان میں عالمی سطح کی صلاحیت رکھتے ہیں. اسی طرح سعودی عرب اپنی فضائیہ، میزائل دفاعی نظام اور جدید دفاعی صنعتوں پر بڑے پیمانے پہ سرمایہ کاری کر رہا ہے. ایک اور دلچسپ پہلو ایشیا ہے. جاپان 62 ارب ڈالر، جنوبی کوریا 48 ارب ڈالر، آسٹریلیا 35 ارب ڈالر، تائیوان 19 ارب ڈالر، سنگاپور 17 ارب ڈالر خرچ کر رہے ہیں. یہ تمام ممالک کسی نہ کسی شکل میں چین کے بڑھتے ہوئے اثر و رسوخ سے متعلق سیکیورٹی خدشات رکھتے ہیں. اسی لیے پورا ایشیا ایک خاموش عسکری دوڑ میں شامل ہو چکا ہے. پولینڈ کے 47 ارب ڈالر خاص توجہ کے مستحق اس لیے ہیں کہ چند سال پہلے پولینڈ اس فہرست میں اتنا نمایاں نہیں تھا، لیکن اب وہ یورپ کی سب سے تیزی سے مسلح ہونے والی ریاستوں میں شمار ہے. پولینڈ سینکڑوں ٹینک، راکٹ سسٹم F-35 خریدتا چلا جا رہا ہے. اسے خدشہ ہے کہ روس اور نیٹو کے درمیان کشیدگی میں وہ پستا چلا جائے گا اور اسے مسل دیا جائے گا. اس وجہ سے وہ اپنی جو استطاعت ہے اس کو بڑھانا چاہ رہا ہے. اگر 2025 کو دنیا کی عسکری دوڑ کا سال کہا جائے تو 2026 کو ہتھیاروں کی دوڑ کا فیصلہ کن مرحلہ قرار دینا زیادہ مناسب ہوگا. یہ جو ساری چیزیں ہیں اس میں آپ حالیہ جنگ میں ایک ملک کا نام آپ نے نمایاں دیکھا، اور اس ملک کا نام اس لیے نمایاں دیکھا کہ اس کے فیلڈ مارشل جو تھے وہ تعلقات قائم کرتے ہوئے دکھائی دے رہے تھے، یعنی پاکستان کا. پاکستان کو عسکری اعتبار سے دنیا نے پہچانا، لیکن اس ساری لسٹ کے اندر پاکستان کا نام نہیں ہے. 17 ارب ڈالر تک پاکستان کا بجٹ 12 ارب ڈالر ہے، لیکن مجموعی طور پہ دنیا 2.9 ارب ڈالر تک جو پہنچ چکی ہے. سرمایہ کاری بینکس، نیٹو کے منصوبہ ساز اور ایشیائی سیکیورٹی تھنک ٹینکس کے تخمینے یہ اشارہ دے رہے ہیں کہ 2026 کے اختتام تک عالمی فوجی اخراجات 3 کھرب ڈالر کی حد سے اوپر چلے جائیں گے، اور یہ انسانی تاریخ میں پہلی بار ہوگا کہ دنیا صرف ایک سال میں 3 کھرب ڈالر کے قریب رقم ہتھیاروں، فوجی تیاریوں، جنگی تحقیق اور دفاعی انفراسٹرکچر پہ خرچ کر رہی ہوگی. اس اضافے کی سب سے بڑی وجہ صرف موجودہ جنگیں نہیں بلکہ آئندہ جنگوں کا بھی خوف ہے. امریکہ کو یہ یقین ہے کہ اسے ایک ہی وقت میں چین، روس، ایران اور شمالی کوریا جیسے حریفوں کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے. اسی لیے واشنگٹن صرف روایتی ہتھیاروں پہ نہیں بلکہ اے آئی، خلائی دفاع، ہائپر سونک میزل، سائبر وارفیئر اور اگلی نسل کے جنگی طیاروں پہ اربوں ڈالر لگا رہا ہے. امریکہ کا دفاعی بجٹ جو 2025 میں تقریباً 954 ارب ڈالر تھا، وہ اب 1.5 ٹریلین ڈالرز کے اوپر ہونے کی توقع ہے، کیونکہ اس کو وہاں تک لے جانے کی خواہش کا اظہار ڈونلڈ ٹرمپ کر چکے ہیں. یہ دنیا کی تاریخ میں پہلی بار کسی ملک کا 1.5 ٹریلین ڈالر کا بجٹ ہوگا. دوسری طرف چین مسلسل اپنے عسکری اخراجات میں اضافہ کر رہا ہے. بظاہر بیجنگ کا سرکاری بجٹ 336 ارب ڈالر بتایا جاتا ہے، لیکن مغربی ادارے دعویٰ کرتے ہیں کہ اصل دفاعی اخراجات اس سے کہیں زیادہ ہیں، کیونکہ کئی پروگرام الگ وزارتوں کے ذریعے چلائے جاتے ہیں. چین اس وقت بحریہ کی توسیع، تائیوان کے گرد فوجی تیاریوں، خلائی ہتھیاروں، سائبر صلاحیتوں اور بین البراعظمی میزائلوں پہ تیزی سے سرمایہ کاری کر رہا ہے. اگر موجودہ رفتار برقرار رہی تو آنے والے چند برسوں میں چین کا دفاعی بجٹ یہ 450 ارب ڈالر سے اوپر چلا جائے گا. روس کے لیے یوکرین جنگ نے عسکری اخراجات کو بقا کا مسئلہ بنایا. 2025 میں روس تقریباً 190 ارب ڈالر خرچ کر چکا ہے، لیکن ماسکو اب اپنی معیشت کا بڑا حصہ براہ راست جنگی صنعت کے لیے مختص کر رہا ہے. روسی فیکٹریز 24 گھنٹے ٹینک، میزل، ڈرون اور گولہ بارود تیار کر رہی ہیں. کئی ماہرین کے مطابق روس اس وقت سرد جنگ کے خاتمے کے بعد پہلی مرتبہ مکمل جنگی معیشت کے قریب پہنچ چکا ہے. یورپ میں سب سے بڑی تبدیلی جرمنی ہے. دوسری عالمی جنگ کے بعد فوجی طاقت کے اظہار سے وہ گریز کرتا رہا. آج وہ 114 ارب ڈالر خرچ کر کے دنیا کا چوتھا بڑا عسکری خرچ کرنے والا ملک ہے. جرمنی، پولینڈ، فرانس، برطانیہ، اٹلی اور اسپین سب اپنے دفاعی بجٹ بڑھا رہے ہیں. نیٹو نے رکن ممالک کے اوپر دباؤ ڈال دیا ہے کہ اپنی مجموعی قومی پیداوار کا کم از کم 2% دفاع پہ خرچ کریں. کئی ممالک اب 3 سے 5% تک جانے کی بات کر رہے ہیں. پولینڈ اس دوڑ کی سب سے حیران کن مثال ہے، جس کا دفاعی بجٹ محدود تھا، اور میں پہلے بھی بات کر چکا ہوں کہ اس وقت یورپ میں سب سے تیزی سے ابھر رہا ہے. جنوبی کوریا اور امریکہ سے سینکڑوں ٹینک، راکٹ سسٹم، لڑاکا طیارے وہ خرید رہا ہے. پولینڈ کا مقصد دفاع کا نہیں ہے. یورپی جو مشرقی یورپ ہے اس کی سب سے طاقتور زمینی فوج اب اس کا بننا اس کا مقصد بن چکا ہے. ایشیا میں بھارت، جاپان، جنوبی کوریا اور تائیوان سب اپنے عسکری اخراجات بڑھا رہے ہیں. بھارت جو 92 ارب ڈالر پہ تھا، چین کے ساتھ سرحدی کشیدگی اور پاکستان کے ساتھ یہ مارکہ حق کے بعد جو اس نے ہزیمت کا سامنا کیا ہے، وہ 100 بلین ڈالر سے اوپر نکلنا چاہتا ہے.
تو اس وجہ سے جاپان دوسری عالمی جنگ کے بعد اپنی سب سے بڑی فوجی تعمیر نو کر رہا ہے۔ ٹوکیو نے واضح کیا ہے کہ اگر تائیوان بحران شدت اختیار کرتا ہے تو اس کے اثرات جاپان تک پہنچیں گے، اسی لیے وہ میزائل دفاع کے اوپر سب کچھ خرچ کرتا چلا جا رہا ہے۔ تو مشرق وسطیٰ میں صورتحال مختلف نہیں ہے۔ سعودی عرب پہلے ہی دنیا کے بڑے دفاعی خرچ کرنے والے ممالک میں شامل ہے۔ ایران اسرائیل جنگ اور آبنائے ہرمز کے بحران نے خلیجی ریاستوں کو مزید دفاعی سرمایہ کاری پہ مجبور کیا ہے۔ سعودی عرب، یو اے ای، قطر فضائی دفاعی نظام، ڈرون شکن ٹیکنالوجی اور جدید میزائل دفاعی پروگراموں پہ اربوں ڈالر خرچ کر رہے ہیں۔ اسرائیل کی صورتحال منفرد ہے، اگرچہ اس کا بجٹ امریکہ یا چین کے مقابلے میں چھوٹا ہے، لیکن آبادی کے تناسب سے دیکھا جائے تو اسرائیل دنیا کے سب سے زیادہ عسکری نوعیت کے معاشروں میں شمار ہوتا ہے۔ غزہ، لبنان، شام، ایران، اس سے جڑے جو اس کے خطرات ہیں اور بنیادی طور پہ وہ خود خطرہ ہے، تو یہ اسرائیل کو مسلسل جنگی حالات کے اندر رکھے ہوئے ہیں۔ اسی وجہ سے وہ مصنوعی ذہانت، سائبر صلاحیتیں اور میزائل شکن نظاموں پہ ریکارڈ سرمایہ کاری کر رہا ہے۔ دلچسپ بات یہ کہ 2026 میں سب سے تیزی سے بڑھنے والا عسکری شعبہ شاید ٹینک یا لڑاکا طیارے نہیں ہوں گے۔ اے آئی، سائبر جنگ، خلائی ہتھیار، ڈرون اور خود کار جنگی نظام ہوں گے۔ دنیا سمجھ چکی ہے کہ اگلی بڑی جنگ صرف زمین، سمندر اور فضا میں نہیں، بلکہ سیٹلائٹس، انٹرنیٹ، ڈیٹا سینٹر، اے آئی اور سائبر نیٹ ورکس میں میدان جنگ کی صورت میں لڑی جائے گی۔ مجھے دیجیے اجازت، اللہ نگہبان۔